अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज दोस्त हम जिस बारे में बयान करेंगे ये बहुत ही अहम और बयान है, जिसमें लोगों को सारी ज़िंदगी अगर लोग नेकी भी कर लें और बाद में आखिर में आके लोग इस मामले में कोताही कर दे तो हमेशा हमेशा के लिए वो नेकी बर्बाद और जहन्नुम वाजिब हो जाती है उस शख्स पर। ये है मिरास। ये ख़ानदानी मामलात हैं जिनमें तरका और इल्म मिरास की तारीफ़ और इम्तियाज़ अहमियत भी हम बयान करेंगे और इसमें बताएंगे कि ये इंसान को कितना नुकसानदेह अमल है जिस पे आज कल दुनिया बहुत लापरवाही की जाती है। तरका और इल्म मिरास की तारीफ़ और इम्तियाज़ अहमियत। तारीफ़ तरका किस शख्स की वफ़ात के वक्त उसकी तमाम जायदाद और मनकूला और गैर मनकूला नक़द जंस जो शरन इस मलकियत में हो, ख़्वाह उसके कब्ज़े में हो या दूसरे के ज़िम्मे वाजिबुल अदा हो, मैयत का तरका कहलाएगी। यानी कि जिस शख्स की माल है, जो मैयत है, जो मालिक है एक चीज़ की थी, जिसकी जिनसे मलकियत थी एक उसकी चीज़ में, और मैयत बनने से पहले अगर उसका वरासत में तकसीम कर दे तो बहुत फ़ायदेमंद है, और अगर वो ना करे जिसका उसको बहुत सख्त किस्म का खमियाजा भुगतना पड़ेगा। इल्म मिरास वो इल्म है जिससे अल्लाह ताला के मुकर्रर करा हिस्सों के मुताबिक तरका की तकसीम और उसके मुस्तहिकीन मालूम होते हैं। इसे इल्म फ़ुरूज़ भी कहते हैं, यानी मुकर्रर हिस्सों का इल्म। इम्तियाज़ और अहमियत। मैयत के तरका के मतलब दौर जahलियत की चंद रसूम हस्ब ज़ैल थीं। तरका में वरासत जारी नहीं होनी चाहिए, वो कौम हुकूमत की मलकियत है। सबसे बड़ी गलत बात। तरका तकसीम नहीं होना चाहिए, वो ख़ानदान की मुश्तरका जायदाद है। ये उससे बड़ी गलत बात। तरका मैयत के खल्फ अकबर बड़े बेटे का हक़ है, दूसरे सब क़राबतदार महरूम हैं। इस पर भी बहुत सख्त किस्म की वाइद आई हुई हैं कि जो हिस्सेदारी है अल्लाह ताला ने लिख दी है, उस पर जो भी इनकार करेगा हमेशा हमेशा के लिए जहन्नुम में जाएगा। तरका के मुस्तहिकीन वो मर्द रिश्तेदार हैं जो मैयत की वफ़ात के वक्त दफ़ा और जंग लड़ने की सेहत रखते हैं, और बाकी सग़ीर मज़ूर औरतें सब महरूम हैं। ये उससे बड़ी गलत बात कि अल्लाह ताला ने जब एक ख़ानदान है, एक फैमिली है, उसका जो बड़ा है जब वो दुनिया से चला जाता है तो उस सूरत में जो उसकी माल वरासत है वो उन सब में तकसीम होगी जो अल्लाह ताला ने बयान फरमाई कुरान हकीम में। आज के दौर में ऐसे होता है कि या पहले कोई देता नहीं है, या दे दे तो यूँ होता है कि कोई बड़े को फेवर कर लेता है, कोई छोटे को फेवर कर लेता है, छोटे बेटे को, छोटी बेटी को, बड़े बेटे को, बड़ी बेटी को। उस सूरत में वो शख्स हमेशा के लिए गुनहगार है और अपनी आखिरत बर्बाद कर दी है। सारी ज़िंदगी हज किए, उम्रे किए, नेकियां किए, सब कुछ किए, लेकिन ये काम नहीं किया, हमेशा के लिए जहन्नुम में गया। तरके के मुस्तहिकीन सिर्फ मर्द हैं, औरतें सब महरूम हैं। ये उससे बड़ी गलत बात है कि तरका अल्लाह ताला ने दोनों में तकसीम क्या कहा गया है, हिस्सेदारी, और सिर्फ अल्लाह ताला ने जो से उसमें एक इम्तियाज़ रखे हैं कि मर्द को जो से अल्लाह ताला ने जो से थोड़ा ज़्यादा है और औरत को थोड़ा कम दिया गया, उसकी भी वजह बयान की गई है। जहालियत की इन तमाम रस्मों के ख़िलाफ़ इस्लाम के इम्तियाज़ी कानून कुरान मजीद ने इस तरह बयान किया है, लिर्रिजालि नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानि वल अक़रबून वलिन्निसाइ नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानि वल अक़रबून मिम्मा क़ल्ल मिन्हु औ कथुर नसीबम मफ़रूज़ा। सूरह निसा है। मर्दों के लिए इस माल में हिस्सा है जो माँ बाप और रिश्तेदारों ने छोड़ा हो, और औरतों के लिए भी इस माल में हिस्सा है, यानी मर्दों और औरतों दोनों के लिए इस माल में हिस्सा है जो माँ बाप और रिश्तेदारों ने छोड़ा हो, ख्वाह थोड़ा हो या बहुत। ये हिस्सा अल्लाह की तरफ से मुकर्रर है। इस आयत में 5 कानूनी हुक्म दिए गए हैं। एक ये कि मिरास सिर्फ मर्दों का ही हिस्सा नहीं है बल्कि औरतें भी इसका हकदार हैं। दूसरा ये कि मिरास बहरहाल तकसीम होनी चाहिए, ख्वाह वो कितनी ही कम हो, हत्ता कि अगर मरने वाले ने एक गज कपड़ा छोड़ा है, उसके भी 10 वारिस हैं तो उससे भी 10 हिस्सों में तकसीम होना चाहिए। ये और बात है कि एक वारिस दूसरे वारिसों से उनका हिस्सा खरीद ले। तीसरे इस आयत से ये बात भी मुतरशा होती है कि वरासत का कानून हर किस्म के अमवाल व अमलाक पर जारी होगा, ख्वाह वो मनकूला हो या गैर मनकूला, ज़री हो या सनती या किसी और सनफ माल में शुमार होते हों। चौथे, इससे मालूम होता है कि मिरास का हक़ उस वक़्त तक पैदा होता है जब मौरिस कोई माल छोड़ मरा हो। पाँचवें, इससे ये कायदा भी निकलता है कि करीब तर रिश्तेदार की मौजूदगी में बाइद तर रिश्तेदार मिरास ना पाएंगे। इनमें मिरास की अहमियत।
علم میراث کی اہمیت کا اندازہ اس ارشاد نبی سے بخوبی ہو سکتا ہے، اے لوگوں، علم الفرائض میراث خود بھی سیکھو، دوسروں کو بھی سکھاؤ، وہ نصف علم ہے اور یہ پہلی چیز ہے جو میری امت سے اٹھا لی جائے گی۔ اللہ اکبر، اللہم حافظنا، اللہ حفاظت فرمائے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن مجید خود بھی سیکھو، دوسروں کو بھی سکھاؤ۔ علم الفرائض خود بھی سیکھو، دوسروں کو بھی سکھاؤ، اس لیے کہ دنیا سے رحلت پا جاؤ گے، کر جاؤ گے اور علم اٹھا لیا جائے گا، اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ دو آدمی میراث کے کسی مسئلے کے بارے میں آپس میں اختلاف کریں گے، مگر انہیں صحیح مسئلہ بتانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ حفاظت فرمائے اس وقت سے۔ علم فرائض کی اہمیت اس بات سے بھی واضح ہو جاتی ہے، میراث کے اکثر و بیشتر احکام ہر وارث کے لیے حصے خود قرآن مجید نے پوری تفصیل کے ساتھ بیان کیے ہیں۔ اس کے احکام بیان کرنے کی ذمہ داری کسی انسان پر نہیں ڈالی۔ میراث کے بہت تھوڑے احکام ایسے ہیں جو سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا اجماع اس امت سے ثابت ہیں۔ بہرحال احکام وراثت ملکیت کا مال ایک اہم ذریعہ ہے، جبکہ فرد و جماعت کے حوالے سے مال کو شعرت کی حیثیت حاصل ہے۔ جس نے زندگی کا نظام قائم کیا ہے، اس پر نہ پر اس کے حصول کی ایک اہم ذریعہ کے احکام کو پوری شرح اور بسط کے ساتھ بیان کرنا ناگزیر تھا، تاکہ اس طرح اس حوالے سے پیدا ہونے والے تنازعات کا بھی سدباب ہو جائے۔ علم میراث کے ماخذ۔ علم میراث کے 4 بنیادی ماخذ ہیں: قرآن کریم، سنت مطہرہ، صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کا اجماع اور ان کے انفرادی اجتہادات۔ ذہن میں ہم میراث کے متعلق مفصل قرآنی آیات اور بعض احادیث کا ذکر کریں گے۔ قرآنی آیات: یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین فإن کن نساء فوق اثنتین فلہن ثلث ما ترک وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما۔ تمہاری اولاد کے بارے میں اللہ تمہیں ہدایت کرتا ہے کہ مرد کا حصہ 2 عورتوں کے برابر ہے، ایک مرد کو 2 عورتوں کے برابر حصہ دیا جائے گا، ایک مرد کو 2 عورتوں کے برابر حصہ دیا جائے گا۔ اگر میت کے وارث کی 2 سے زائد لڑکیاں ہوں تو انہیں ترکے کا 2/3 دیا جائے گا، اور اگر ایک ہی لڑکی وارث ہو تو آدھا ترکہ اس کا ہے، اور اگر وہ صاحب اولاد نہ ہو اور والدین ہی اس کے وارث ہوں تو ماں کو 3 حصہ دیا جائے گا۔ اگر میت کے بھائی بہن بھی ہوں تو ماں 6 حصے کی حقدار ہوگی۔ یہ سب حصے اس وقت نکالے جائیں گے جب کہ وصیت جو میت نے کی ہو پوری کر دی جائے اور قرض جو اس پر ہوا ادا کر دیا جائے، یعنی جب تک اگر میت پہ کوئی قرض ہے پہلے قرض ادا ہوگا اور اس کے بعد وراثت تقسیم ہوگی۔ تم نہیں جانتے تمہارے ماں باپ اور تمہاری اولاد میں سے کون بلحاظ نفع تم سے قریب تر ہے، یہ حصے اللہ نے مقرر کر دیے ہیں، اور اللہ یقیناً سب حقیقتوں سے واقف اور ساری مصلحتوں کو جاننے والا ہے۔ ایک اور آیت ہے: وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّهُنَّ وَلَدٌ فَإِن كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِينَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّكُمْ وَلَدٌ فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُم مِّن بَعْدِ وَصِيَّةٍ توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار وصية من الله واللہ علیم حکیم۔ اور تمہاری بیویوں نے جو کچھ چھوڑا ہو اس کا آدھا حصہ تمہیں ملے گا اگر وہ بے اولاد ہو، ورنہ اولاد ہونے کی صورت میں ترکے کا 1/4 حصہ تمہارا ہے، جبکہ وصیت جو انہوں نے کی ہو پوری کر دی جائے اور قرض جو انہوں نے چھوڑا ہے ادا کر دیا جائے، اور تمہارے ترکے میں سے 1/4 حقدار ہوگی۔
اگر تم بے اولاد ہو، ورنہ صاحب اولاد ہونے کی صورت میں ان کا حصہ 8واں ہوگا، بعد اس کے کہ جو وصیت تم نے کی ہو وہ پوری کر دی جائے، اور جو قرض تم نے چھوڑا ہو وہ ادا کر دیا جائے۔ اگر وہ مرد یا عورت جس کے میراث تقسیم طلب ہیں بے اولاد بھی ہوں، اس کے باپ اور دادا بھی زندہ نہ ہوں، مگر اس کا ماں کی طرف سے ایک بھائی یا ایک بہن موجود ہو، تو بھائی بہن ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا۔ اور بھائی بہن ایک سے زیادہ ہو تو کل ترکے کے 1/3 میں سب شریک ہوں گے، جبکہ وصیت جو کی گئی ہو وہ پوری کر دی جائے گی، اور قرض جو میت نے چھوڑا ہو ادا کر دیا جائے گا، بشرطے کہ وہ ضرر رساں نہ ہوں۔ یہ حکم اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور اللہ تعالیٰ دانا و بینا اور نرم ہو ہے۔ قرآن پاک کی ایک اور آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ اسی کے بارے میں ذکر فرما رہے ہیں، وراثت کی تقسیم کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت 2 فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء علیم۔ لوگ تم سے کلالہ کے معاملے میں فتویٰ پوچھتے ہیں، کہو اللہ تعالیٰ تمہیں فتویٰ دیتا ہے کہ اگر کوئی شخص بے اولاد مر جائے اور اس کی سگی یا ماں باپ کی طرف سے ایک بہن ہو تو اس کے ترکے میں سے نصف پائے گی، اور اگر بہن بے اولاد مرے گی تو سگا باپ کی طرف سے بھائی اور اس کے پورے مال کا وارث ہوگا۔ اگر میت کی وارث سگی یا باپ کی طرف سے 2 بہنیں ہوں تو وہ ترکے میں سے 2/3 حقدار ہوں گی۔ اگر کوئی بھائی بہنیں ہوں تو عورتوں کا کوہرا اور مردوں کا دوہرا حصہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے احکام کی توضیح کرتا ہے تاکہ تم بھٹکے نہ پھرو، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں وراثت کے معاملات کو سمجھنے اور استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ آمین۔ جزاک اللہ۔